یہ جی دوستو ماشاء اللہ سے آج کی ویڈیو آج سٹارٹ ہونے والی ہے، تو یہ لاٹ آپ کو آج دکھا رہے ہیں جی، ٹوٹل 50 بکرا ہے یہ ماشاء اللہ سے خوبصورت اور اوٹ کلاس چیزیں. پہلے بکروں کا ویو چیک کریں، ساری مکمل معلومات دیتے ہیں ان کی خوراک کے بارے میں بھی، اور الحمدللہ سے ان کا کتنا خرچہ آئے گا. ابھی 14-15 دن 12 دن پڑے ہیں، کیونکہ لاسٹ کے 10 دن تو آپ نکال ہی دو، کیونکہ لاسٹ کے 10 دنوں میں بکرا سیل شروع ہونا ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر بندہ خریداری کرنا شروع کر لیتا ہے. یہ آپ لوگ چیک کر لیں، آپ کے علاقوں میں بھی مال پہنچنا شروع ہو گیا ہے تو الحمدللہ سے ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی. یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، زبردست بکرے ہیں پیارے دوستوں. بائی کیمرے کی ویڈیو سارے کے سارے خوبصورت روڈ کلاس راجن پوری بکرے کھڑے ہوئے ہیں. اس کے اندر 30 بکرے یہ کھڑے ہیں، دوسرے تقریباً 20 بکروں کی لاٹ ایک اور ہے، تقریباً ٹوٹل 50 بکرے. بکرا تو ہمارے پاس 70 بکرا کھڑا ہوا ہے، کچھ ہمارے بکرے جو ہے نا وہ چرائی کے اوپر ہے، وہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس طرف گئے کھڑے ہیں. لیکن یہ آج آپ کو راجن پوری لاٹ یہ بھی آپ کو دکھا رہا ہوں، دوسری لاٹیں آپ کو مزید دکھاتا ہوں میرے پیارے بھائی. سارے کے سارے خوبصورت اور وائٹ بکرے، اندر چل کے میں آپ کو صحیح معنی میں بکرے چلا پھرا کے دکھاتا ہوں اور ان کا ریٹ وغیرہ بھی مینشن کرتا ہوں. یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے اوپر فرض ہے کہ آپ پوری لاٹ لو، نہیں، آپ اس میں سے 5 لیں 4 لیں 10 لیں، جتنے بھی آپ لیں گے. نمبر ہمارے موجود ہیں، 2 نمبروں پر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری لوکیشن 24 گھنٹے موجود ہے، آپ آنا چاہیں آپ کو لوکیشن باقاعدہ اپنے فارم کی دی جائے گی، اور آپ اگر آنا چاہیں خود یعنی کہ لوکل بس پہ تو آپ کو لار گڈے سے ریسیو کر لیا جائے گا. یہ میرے پیارے دوستوں ابھی میں اندر آ گیا ہوں، مزید آپ کو بکرے صحیح معنی میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ آپ لوگ بکرے چیک کریں، یہ دیکھ لیں سارے کے سارے طوطا ناگ، بالکل ہی اوریجنل لاٹ ہے الحمدللہ سے. اس کے اندر تقریباً 2-3 بکرے شدہ آرام نال کھانا بکرے، 2-3 بکرے صرف جو ہے نا ماشاء اللہ سے ابلک پرنٹ کے اندر ہے، وہ بھی پیارا پرنٹ ہے. جو دوسری لاٹ ہے نا وہ سامنے کھڑی ہے 20 بکروں کی، ماشاء اللہ سے خوبصورت بکرے. ان کا جو لائیو ویٹ ہے یہ آپ کو بتا دیتے ہیں میرے پیارے بھائی، ویٹ کے حساب سے آپ دیکھیں نہ دیکھیں، خوبصورتی دیکھیں بکروں کے، سارے کے سارے نا راجن پوری بکرے اور الحمدللہ سے نارمل پرائس میں. انشاءاللہ سے جب آپ ریٹ سنیں گے کہیں گے کہ شاہدے بھائی ماشاء اللہ سے آج آپ نے کمال کر دیا ہے. تو ریٹ آپ سنیں، الحمدللہ سے کمپلیٹ ویڈیو دیکھیں اور اپنے دوستوں کو شوق کریں، الحمدللہ سے ہمارا شوق بھی کریں یعنی کہ ویڈیو کا دیکھیں آپ لوگ، اور اپنے دوستوں کو یہ شوق آرام نال شدہ. یہ آپ لوگ بکرے دیکھیں میرے پیارے بھائی، خوبصورت ترین بکرے ہیں ہمارے پاس، 24 گھنٹے آپ کو یہ بکرے ملیں گے. آپ لوگ آئیں کل پرسوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ راجن پوری بکرے کی خاصیت ہے، آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان میں الحمدللہ سے لوگ اس چیز کو پسند کرتے ہیں، اس کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں. سفید بکرا آپ کے لاہور میں بھی ہوگا، آپ ادھر جا کے بھی ریٹ چیک کریں پھر ہی ہمارے پاس ہیں، کیونکہ ابھی تو مال تو پہلے لوگ کہتے تھے ہمارے منڈیوں میں مال نہیں آ رہا، ابھی تو میں نے دیکھا ہے لاہور کے اندر تو ماشاء اللہ سے ہزاروں کی تعداد میں مال موجود ہے، لیکن آگے بندے دے نہیں رہے، 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ روپے بکروں کا ریٹ مانگ رہے ہیں. لیکن آپ ہمارے فارم پر پھر بھی آ سکتے ہیں الحمدللہ سے. یہ کہ ہمارے اپنے بکرے ہوتے ہیں، پلے ہوئے بکرے ہوتے ہیں، بالکل خوبصورت اور پیارے بکرے الحمدللہ سے. دوستو ہماری لوکیشن 24 گھنٹے موجود ہے، حافظ نعیم اللہ گوٹ فارم، شادیب اینڈ خلیل گوٹ فارم، آپ لوگ 24 گھنٹے ہمارے فارم کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں. الحمدللہ سے آپ کو سستے اور اچھے معیار کے جانور دیں گے. آپ کو بچیوں والی بکریاں چاہیے یا گبن بکریاں چاہیے، یہ دیکھیں ایک بکرا ہوتا ہے نا جیسے لوگ کہتے ہیں جی نخرے والا بکرا ہے جی راجن پوری کھاتا ہوں، یہ دیکھیں دوستو ہم لوگ جنتر ان کو ڈال رہے ہیں ابھی نئے، حالانکہ ان کی جو خوراک ہے یہ نا جنتر ابھی کہیں لگ رہا ہے کہیں نہیں لگا ہو، ہمارے یہاں تو ماشاء اللہ سے آ چکی ہے اس کی گندم کی یعنی کہ کٹائی شروع ہو رہی ہے جنتر کی نا، تو یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. سارے کے سارے ایکٹیو بکرے ہیں، شدہ ٹوری ضرور نہیں، یہ ماشاء اللہ سے ان کا جب ریٹ سنیں گے آپ کہیں گے جی شادیب بھائی کمال کر دیا آج الحمدللہ سے. تو آپ لوگ ان کا ابھی سے ماشاء اللہ سے خرچہ دیکھنا شروع کر دیں، 15 دن کا آپ کا کتنا خرچہ آئے گا آپ لوگ خود اندازہ لگا لیں. 30 بکرے ہیں نا، آپ ان کو ڈیلی کی بیسس پہ 20 کلو گندم تقریباً 1-1.5 من یعنی کہ آپ لوگ ان کو جنتر بھی کھلا سکتے ہیں، اور اگر آپ کے علاقے میں کھجور کے دانے ہیں نا آپ لوگ وہ بھی ان کو کھلا سکتے ہیں میرے پیارے بھائی. ان کا ریٹ آپ کو مینشن کر دیتے ہیں میرے پیارے بھائی، پھر دوسری لاٹ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. بکرے سارے سیم ہی ہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر چھوٹے ہیں، سارے کے سارے برابر کے بکرے. وزن ان کا تقریباً کم سے کم جو ہوگا 65 سے لے کے 70 kg، اوپر ہو سکتا ہے کم نہیں ہو سکتا، اس چیز کی آپ کو گارنٹی دے رہے ہیں الحمدللہ سے. باقی کوالٹی وائز آپ لوگ خود دیکھ لیں کہ بکروں کی کوالٹی کیسی ہے، ماشاء اللہ سے خوبصورت ہیں، وائٹ آئز میں اوریجنل چیزیں، اور دوندے بکرے، کوئی یعنی کہ کوئی اکڑ دکڑ بکرے، اس کے اندر 4 دانت ہو سکتے ہیں، 6 دانت نہیں ہیں اس کے اندر، زیادہ تر 2 دانت ہیں، اور زیادہ تر الحمدللہ سے یعنی کہ سفید اور راجن پوری بکرے ہیں. یہ ہٹا انہیں چلا پھرا کے نکال، ابھی مزید آپ کو بکرے چلا پھرا کے دکھاتا ہوں اور پھر وہ دوسری لاٹ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں. الحمدللہ سے کل جمعہ ہے، آپ لوگ ابھی روانہ ہو جائیں لاہور سے، گجران والا کہیں سے بھی آئیں، آپ کو 24 گھنٹے ہمارے فارم کی لوکیشن مل جائے گی. آپ لوکیشن منگوائیں تو لوکیشن آپ کو مل جائے گی، اگر آپ لوگ خود آئیں آپ کو لاری اڈے سے ہم لوگ خود ریسیو کر لیں گے، اگر آپ لوگ لوکل بس پہ آتے ہیں ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی. تو امید ہے یہ والی لاٹ آپ کو پسند آئی ہوگی، دونوں کا ریٹ آپ کو سیم دیں گے ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، یہ نہیں ہے کہ الگ الگ ریٹ دیں گے، آپ کو ریٹ سیم دیں گے. ہاں اگر آپ لوگ اس میں سے 4 لیں گے 5 لیں گے ان کا ریٹ کا آپ کو 3-4 ہزار روپے کا فرق پڑے گا، زیادہ آج فرق نہیں پڑے گا، آج آپ کو پیکیج دے رہے ہیں ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی.
دوستو یہ والی لاٹ بھی کھڑی, یہ بھی آپ لوگ چیک کر لیں. تو الحمدللہ سے بکرے کافی خوبصورت, تو یہ آپ لوگ بکرے بھی چیک کر سکتے ہیں میرے پیارے بھائی. یہ بھی سارے کے سارے خوبصورت بکرے, ان کو زیادہ چلا پھرا نہیں سکتے کیونکہ جگہ تھوڑی کم ہے. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی, تو ہماری ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا. یہ فائنلی فائنل میرے پیارے بھائی ان کی جو ڈیمانڈ, تو ویسے ہم لوگ مانگ رہے ہیں 85,000, لیکن آپ کو یہ 82 کا ملے گا فائنل. اس کے اندر کمی پیشی نہیں ہوگی, اگر چن کے لیں گے تو اس کی پرائز زیادہ پڑے گی. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی, لک وائز دیکھیں بکرے آپ دیکھیں سامنے ہیں, زبردست اور روڈ کلاس بکرے. شدا وہ والا بکرا دکھاؤ, راجن پوری والا پیور. یہ دیکھیں میرے بھائی الحمدللہ سے. اگر ہاں آپ لوگ تول کے لینا چاہیں گے تول کے حساب سے بھی آپ کو مل جائے گا میرے پیارے بھائی. یہ دیکھ سکتے ہیں بالکل ہی خوبصورت چیزیں الحمدللہ سے. یہ دیکھیں میرے دوستوں سارے کے سارے زبردست بکرے ہیں. تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی, تو ہماری ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا. انشاءاللہ سے ہم آپ کے لیے مزید اچھے اچھے اور نیو ویڈیو لے کر آتے رہیں گے. ٹھیک ہے میں پرتے کر بکرے تھوڑے ہیں پرتے کر. یہ دیکھیں میرے بھائی زبردست روٹ کلاس چیزیں. ٹھیک ہو گیا دوستو, اللہ حافظ.